औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम एक इंतहाई अहम मौजू के हवाले से बात करने की कोशिश करेंगे कि इंसानी जान का तक़द्दुस क्या है और इंसान को जो कत्ल करता है उस इंसान के कातिल का क्या अंजाम होगा। तो सबसे पहले हम कुरान मजीद से पूछते हैं। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद सूरतुल माइदा आयत नंबर 32 में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, जिसका मफ़हूम है कि जिसने एक इंसान का कत्ल किया गोया उसने पूरी की पूरी इंसानियत का कत्ल कर दिया। यानी अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक इंसान का इतना तक़द्दुस है, इतनी हुर्मत है इंसानी जान की कि बेगनाह अगर किसी ने एक इंसान को कत्ल कर दिया तो अल्लाह कहता है कि गोया उसने पूरी इंसानियत को कत्ल कर दिया। और दूसरी तरफ इंसानी जान बचाने वाले के बारे में भी सूरतुल माइदा की इसी आयत में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमा रहे हैं कि जिसने एक इंसान को बचाया गोया उसने पूरी की पूरी इंसानियत को बचा लिया। तो इंसानी जान का तक़द्दुस इतना है। अफसोस कि आज हमारा माशरा, हमारी सोसाइटी, हमारा मुल्क इस नेज पे पहुंच चुका है कि माशरे के अंदर कुछ ऐसे ओबाश और कम फहम और इंसानियत दुश्मन लोग पैदा हो गए हैं जो ज़रा ज़रा सी बात पर इंसानी जान लेने से दरेग नहीं करते और खुलेआम जानवरों की तरह इंसानों को ज़बह करके रख देते हैं और इंसानियत का कत्ल रख देते हैं। किसी छोटी सी बात पे एक इंसान की जान ले लेते हैं। उनके दिल में ज़रा भी एहसास नहीं होता कि वो किस रवश पे जा रहे हैं। मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में इरशाद फरमाया, हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं। यह हदीस बुखारी शरीफ के अंदर नकल है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कातिल होता है, किसी को बेगनाह कत्ल करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी मग़फ़रत का और अमाल सालिहा का उसका दरवाज़ा तंग कर देते हैं। यहाँ पे मुफस्सिरीन ने फरमाया कि उसकी तौबा का दरवाज़ा तंग हो जाता है। यानी जो कत्ल करता है, किसी इंसान को जानबूझ के कत्ल करता है, तो उसके बाद नेकियों का दरवाज़ा उसके लिए तंग कर दिया जाता है, उसका दिल सख्त हो जाता है। फिर अगली हदीस में आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये भी बुखारी शरीफ की ही हदीस है और हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ही रावी हैं। क्या आप फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हलाक करने वाले अमाल में से कत्ल करना जो है ये सबसे हलाकत वाला सबब है कि कत्ल करने वाला जो आदमी है, कातिल ऐसा है कि ये ऐसी हलाकत में फंस जाता है कि इससे निकलना इंतहाई मुश्किल हो जाता है। फिर अगली हदीस में आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तिरमिज़ी शरीफ की हदीस, कि मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक इंसान पे अगर एक इंसान के कत्ल पर पूरे ज़मीन और आसमान वाले सब आपस में मिल जाएं कि इस इंसान को कत्ल कर दो, नाहक कत्ल जो है, तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह फरमाते हैं कि मैं सबको जहन्नम में डालने से गुरेज नहीं करूँगा। अगर सारी दुनिया भी नाहक कत्ल पे जमा हो जाए फिर भी अल्लाह फरमाता है उन सबको मैं जहन्नम में डाल दूंगा। कितनी बड़ी वाइद है कि सब मिलकर भी फिर भी एक इंसान की जान, एक इंसान की हुर्मत अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक बहुत ज़्यादा है। और फिर वो लोग जो कातिलों की पुश्तपनाही करते हैं, जो कातिल लोगों की हौसला अफजाई करते हैं या कातिल लोगों का साथ देते हैं, तो उनके बारे में ये रवायत मिशकात शरीफ में रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई कि मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसने कातिल की हमायत में आधा कलमा भी अदा किया, जिसने कातिल की हमायत में आधा कलमा भी अदा किया, तो वो अपना ठिकाना जहन्नम में समझ ले। अल्लाह तबारक व तआला उसको दोज़ख में गिराएंगे। वो लोग अपने गिरेबानों में झांकें जो कत्ल करने वालों का साथ देते हैं, जो कातिलों के सहूलतकार बनते हैं, जो मुअज़्ज़ज़ बनते हैं, नाम नहाद मुअज़्ज़ज़ीन, अपने आप को अच्छा समझते हैं, माशरे में सफ़ेद कपड़े पहन कर आते हैं, लेकिन तन्हाई की महफिलों में जाकर वो कातिलों की पुश्तपनाही करते हैं,
ان کی انفرادی مدد کرتے ہیں، ان کی اجتماعی مدد کرتے ہیں، ان کو معاشی طور پہ اگر سپورٹ کرتے ہیں، ان کی اگر اخلاقی طور پہ سپورٹ کرتے ہیں، کسی انداز کے ساتھ بھی سپورٹ کرتے ہیں، تو مشکات شریف کی یہ حدیث پکار پکار کر ان کو کہہ رہی ہے کہ لوگوں، جو لوگ قتل کرنے والے کا ساتھ دے رہے ہو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں سمجھیں، جہنم کے علاوہ ان کا کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور حدیث یہ بھی مشکات شریف میں آتی ہے کہ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر پوری زمین اور آسمان کو ختم کر دیا جائے تو یہ ایک طرف ہوگا، لیکن کسی ایک انسان کو ناحق قتل کر دیا جائے تو اس کا جرم ایک طرف ہوگا۔ یعنی اللہ کے نزدیک اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ زمین اور آسمان کا ختم ہو جانا میرے لیے اتنا غضبناک مجھے نہیں کرتا جتنا کہ ایک بے گناہ انسان کا قتل یا ایک بے گناہ انسان کا خون بہانا جو ہے وہ بڑا ہی غضبناک کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کی رحمت بڑی وسیع ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے قاتل کے بارے میں قرآن میں فرمایا کہ جو ناحق قتل کرتا ہے اس کو میں جہنم میں ڈالوں گا، اس پہ لعنت کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی، وہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتا ہے۔ اور مشکات شریف کی ہی حدیث ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس نے قاتل کی امداد کی اپنے زبان کے ذریعے سے، بلا آدھے کلمے کے ذریعے یہ امداد کی ہو، تو قیامت کے دن وہ اللہ کے ساتھ اس انداز میں ملاقات کرے گا کہ اس کی پیشانی کے درمیان لکھا ہوگا کہ یہ شخص اللہ کی رحمت سے مایوس تھا۔ کیا آپ لوگ قاتلوں کی پشت پناہی کر کے اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا چاہتے ہیں؟ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کو دعوت دینا چاہتے ہیں؟ اگر ہم برے کو برا کہنا شروع کر دیں، ہم ان گنڈوں اور دہشت گردوں کے خلاف اور انسانیت دشمن لوگوں کے خلاف اگر معززین آواز بلند کرنا شروع کر دیں، اگر انسانیت اٹھ کھڑی ہو تو یہ جرم ختم ہو سکتے ہیں۔ اور ہماری انتظامیہ، ہمارے پولیس کے افسران، ہمارے باقی لوگ جو اس ملک میں رہ رہے ہیں، وہ ان سے گزارش ہے کہ آپ جس طرح آپ کو اپنے بیوی بچے پیارے ہیں، اس طرح جو قتل ہوتا ہے اس کے بھی بیوی بچے اس کو بڑے پیارے ہوتے ہیں، اس کی اولاد بھی اسی طرح یتیم ہو جاتی ہے۔ کیا پولیس والے یہ نہیں سمجھتے کہ جس طرح ان کے بچے گھر میں ان کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں، جو قتل ہو گیا ہے اس کے بچے بھی وہاں انتظار کر رہے ہوں گے؟ آپ چند ٹکوں کی خاطر اگر اپنا عہدہ بیچتے ہیں، اپنا ضمیر بیچتے ہیں، یا کسی کی سفارش کی وجہ سے حق بات نہیں کرتے، اور عدالتوں میں بیٹھے ہوئے معزز جج صاحبان اگر قاتلوں کو شواہد ہونے کے باوجود سزائے موت نہیں دیتے، جو ملک کے اندر رائج اسلامی سزائیں ہیں وہ سزائیں نہیں دیتے، تو معاشرہ بگڑتا چلا جاتا ہے، بگاڑ پیدا ہوتی ہے۔ پرانے وقتوں میں جب قتل ہوتا تھا تو لوگ خوفزدہ ہو جاتے تھے، انسانیت غم کے اندر ڈوب جاتی تھی، اور عدالتیں کبھی بھی قاتل کو معاف نہیں کیا کرتی تھی۔ قاتل جب بھی واپس آتا تھا تو وہ چارپائی پہ مردہ حالت میں واپس آیا کرتا تھا۔ لیکن افسوس اس 21ویں صدی کے اندر اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر کچھ پولیس ایسے کیسوں میں ایسی کمزوریاں چھوڑ دیتی ہے، اور کچھ ہماری عدالت کے جج صاحبان اور وکلاء اس کیس کو اس انداز کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں کہ قتل کرنے والا چند ہی سالوں کے بعد ہنستا ہوا باہر آتا ہے، اور ایسے باہر آتا ہے کہ گویا اس نے کوئی بڑا کارنامہ سر انجام دیا تھا، اس نے ایک انسان کی جان لی ہوتی ہے۔ آپ لوگ اس کو عمر قید بھی نہیں دیتے، اس کو سزائے موت بھی نہیں دیتے، باعزت بری کر کے معاشرے کو کیا آپ یہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ قبضہ مافیا کے لوگ، غنڈے، دہشت گرد اگر غریب لوگوں کا قتل عام کرتے ہیں تو ان کو کھلی چھٹی دے دی جائے؟ تو قرآن مجید کے یہ احکامات اور حدیث شریف کی یہ تشریحات اور حدیث شریف کا یہ کلام چیخ چیخ کے ہمیں بتا رہا ہے کہ لوگوں، اگر اپنی آخرت بچانا چاہتے ہو، اگر قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنانا چاہتے ہو، اپنے بال بچوں کو اگر عزت دار بنانا چاہتے ہو، تو قاتلوں کا ساتھ نہ دو، برے لوگوں کا ساتھ نہ دو، وہ کسی بھی قبیلے کا ہو، وہ کسی بھی برادری کا ہو۔ جس نے انسان کو قتل کیا وہ انسانیت سے نکل جاتا ہے، وہ درندوں کی صف میں داخل ہو جاتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ میرا یہ پیغام ہر بندے تک
آپ لوگ پہنچائیں گے، جو میرے معزز ناظرین ہیں اور جو لوگ دیکھ رہے ہیں، اس پیغام کو عام کریں اور انسانی جان کے تقدس کے لیے محنت کریں کہ انسان بڑی چیز ہے۔ یہ ہمارے اسلام کا متفقہ مسئلہ ہے کہ اگر کعبے کے اندر ایک انسان پھنس جاتا ہے تو ہماری شریعت یہ کہتی ہے کہ آپ کعبے کی دیوار کو گرا دو لیکن مسلمان کو بچا لو، کیونکہ ایک مسلمان کعبے سے زیادہ افضل ہے۔ اللہ تو یہ کہہ رہا ہے کہ انسان کو بچانے کے لیے آپ کعبے کی دیواریں گرا دیں، اور ہم اپنی زمین کے ایک ٹکڑے کے پیچھے اپنے چند ٹکوں کی خاطر انسانیت کو ذبح کر رہے ہیں اور پھر نام لیتے ہیں کہ ہم انسان ہیں۔ ہماری انسانیت پہ بھی تف ہے جو لوگ قاتلوں کی مدد کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حق کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے اور حق کا علم بلند کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر قسم کے ظالم لوگوں کے خلاف ہر طرح کا جہاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ خیر کی باتوں کو آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔